प्यारे मोहतरम दोस्तों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नई नाते पाक देखने के लिए इस बेल आइकन के बटन को भी दबा दीजिए। جو زینب نے پوچھا یہ کیا ہو رہا ہے تو شفیع بولے ابھی سو رہا ہے جو زینب نے پوچھا اب آتش نگی بجھ گئی ہے تو اس غل کی اب آتش نگی بجھ گئی ہے یہ پی کر شہادت کا جا رہا ہے تو اس غل کی اب آتش نگی بجھ گئی ہے یہ پی کر شہادت جا رہا ہے اور بڑا پیارا بندہ نے ملاحظہ فرمائے شیخ محشر کا دن ہو وہ میرا خدا ہو محشر کا دن ہو وہ میرا خدا محشر کہیں گے یہی دیکھ کر اہل محشر کہیں گے وہ دیکھو نبی کا غلام رہا ہے یہی دیکھ کر اہل محشر کہیں گے وہ دیکھو نبی کا مصطفیٰ پر خدا کا